بسم اللہ الرحمن الرحیم، شروع کرتا ہوں اللہ کے نام سے جو بے انتہا مہربان نہایت رحم والے ہیں۔ نون والقلم وما يسطرون ما انت بنعمت ربك بمجنون وان لك لاجرا غير ممنون وانك لعلى خلق عظيم فستبصر ويبصرون بأيكم المفتون إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين۔ نون اور قسم ہے قلم کی اور اس کی جو کچھ کے وہ فرشتے، فرشتوں سے مراد وہ فرشتے ہیں جو کہ کاتب الاعمال ہیں، لکھتے ہیں۔ آپ اے نبی اپنے رب کے فضل سے دیوانے نہیں ہیں، بے شک آپ کے لیے بے انتہا ثواب ہے اور بے شک آپ بہت بڑے عمدہ اخلاق پر ہیں، بس اب آپ بھی دیکھ لیں گے اور یہ بھی دیکھ لیں گے کہ تم نے سے مجنون یعنی پاگل کون ہے۔ بے شک آپ کا رب اپنی راہ سے بہکنے والوں کو خوب جانتے ہیں اور وہ راہ یافتہ لوگوں کو بھی بخوبی جانتے ہیں۔ سامعین، اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ نون کا مفہوم۔ نون وغیرہ جیسے حروف ہجا کا مفصل بیان سورہ بقرہ کے شروع میں گزر چکا ہے، اس لیے یہاں دہرانے کی ضرورت نہیں۔ کہا گیا ہے کہ یہاں نون سے مراد وہ بڑی مچھلی ہے جو ایک محیط عالم پانی پر ہے، جو ساتوں زمینوں کو اٹھائے ہوئے ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے مرضی ہے کہ سب سے پہلے اللہ تعالیٰ نے قلم کو پیدا کیا اور اس سے فرمایا لکھ۔ اس نے کہا کیا لکھوں؟ فرمایا تقدیر لکھ ڈال۔ بس اس دن سے لے کر قیامت تک جو کچھ ہونے والا ہے اس پر قلم جاری ہو گیا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے مچھلی پیدا کی اور پانی کے ابخر بلند کیے، جس سے آسمان بنے اور زمین کو اس مچھلی کی پیٹھ پر رکھا۔ مچھلی نے حرکت کی جس سے زمین بھی ہلنے لگی، بس زمین پر پہاڑ گاڑ کر اسے مضبوط اور ساکن کر دیا۔ پھر آپ نے اس آیت کی تلاوت کی۔ مطلب یہ ہے کہ یہاں نون سے مراد مچھلی ہے، بس نون سے مراد یہ مچھلی ہے اور قلم سے مراد یہ قلم ہے۔ مجاہد رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں یہ مشہور تھا کہ نون سے مراد وہ مچھلی ہے جو ساتویں زمین کے نیچے ہے۔ بغوی رحمت اللہ علیہ وغیرہ مفسرین فرماتے ہیں کہ اس مچھلی کی پیٹھ پر ایک چٹان ہے جس کی موٹائی آسمان و زمین کے برابر ہے، اس پر ایک بیل ہے جس کے 40,000 سینگ ہیں، اس کی پیٹھ پر ساتوں زمین اور ان کی تمام مخلوق ہے۔ اور تعجب تو یہ ہے کہ ان بعض مفسرین نے اس حدیث کو بھی انہی معنوں میں محمول کیا ہے جو مسند احمد وغیرہ میں ہے، کہ جب عبداللہ بن سلام رضی اللہ عنہ کو خبر ملی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ آ گئے ہیں، تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور بہت کچھ سوالات کیے۔ کہا کہ وہ باتیں پوچھنی چاہتا ہوں جنہیں نبیوں کے سوا اور کوئی نہیں جانتا۔ بتلائیے قیامت کی پہلی نشانی کیا ہے اور جنتیوں کا پہلا کھانا کیا ہے، اور کیا وجہ ہے کہ کبھی بچہ اپنے باپ کی طرف کھینچتا ہے کبھی ماں کی طرف۔ رسول اللہ نے فرمایا یہ باتیں ابھی جبرائیل علیہ السلام نے مجھے بتا دی۔ ابن سلام رضی اللہ عنہ کہنے لگے فرشتوں میں سے یہی فرشتہ ہے جو یہودیوں کا دشمن ہے۔ آپ نے فرمایا کہ سنو، قیامت کی پہلی نشانی ایک آگ کا نکلنا ہے جو لوگوں کو مشرق کی طرف سے مغرب کی طرف لے جائے گی، اور جنتیوں کا پہلا کھانا مچھلی کی کلیجی کی زیادتی ہے، اور مرد کا پانی عورت کے پانی پر صادق آ جائے تو لڑکا ہوتا ہے، اور جب عورت کا پانی مرد کے پانی پر سبقت کر جائے تو وہی کھینچ لیتی ہے۔ یہ حدیث بخاری کی ہے۔ صحیح مسلم کی روایت میں اتنی زیادتی ہے کہ پوچھا جنتیوں کے اس کھانے کے بعد انہیں کیا ملے گا، فرمایا جنتی بیل ذبح کیا جائے گا جو جنت میں چرتا چپتا رہا تھا۔ پوچھا انہیں پانی کون سا ملے گا، فرمایا سلسبیل نامی نہر کا۔ ابن جریج رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں مجھے خبر دی گئی ہے کہ یہ نورانی قلم 100 سال کی طولانی رکھتا ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ نور سے مراد دوات ہے اور قلم سے مراد قلم ہے۔ حسن اور قتادہ رحمہم اللہ بھی یہی فرماتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے نون یعنی دوات کو پیدا کیا اور قلم کو پیدا کیا، پھر فرمایا لکھ۔ اس نے پوچھا کیا لکھوں؟ فرمایا جو قیامت تک ہونے والا ہے، اعمال خواہ نیک ہوں خواہ بد، روزی خواہ حلال ہو خواہ حرام، پھر یہ بھی کہ کون سی چیز دنیا میں کب جائے گی، کس قدر رہے گی، کیسے نکلے گی۔ پھر اللہ تعالیٰ نے بندوں پر محافظ فرشتے مقرر کیے اور کتاب پر داروغے مقرر کیے۔ محافظ فرشتے ہر دن کے عمل خازن فرشتوں سے دریافت کر کے لکھ لیتے ہیں۔ جب رزق ختم ہو جاتا ہے، عمر پوری ہو جاتی ہے، اجل آ پہنچتی ہے، تو محافظ فرشتے
داروغہ کے فرشتوں کے پاس آ کر پوچھتے ہیں کہ بتاؤ آج کے دن کا کیا سامان ہے؟ وہ کہتے ہیں کہ بس اس شخص کے لیے ہمارے پاس اب کچھ بھی نہیں رہا۔ یہ سن کر فرشتے نیچے اترتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ وہ مر گیا۔ اس بیان کے بعد ابن عباس رضی اللہ عنہ نے فرمایا، تم تو عرب ہو، کیا تم نے قرآن میں محافظ فرشتوں کی بابت یہ نہیں پڑھا؟ اِنَّا كُنَّا نَسْتَنْسِخُ مَا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ، مطلب یہ ہے کہ ہم تمہارے اعمال کو اصل سے نقل کر کے لکھ لیا کرتے تھے۔ قلم کا ذکر۔ یہ تو تھا لفظ نون کے متعلق بیان، اب قلم کی نسبت سنیے۔ بظاہر مراد یہاں عام قلم ہے جس سے لکھا جاتا ہے، جیسے اور جگہ فرمان عالی شان ہے، الذی علم بالقلم، یعنی اللہ نے انسان کو قلم سے لکھنا سکھایا۔ پس اس کی قسم کھا کر اس بات پر آگاہی کی جاتی ہے کہ مخلوق پر میری اے انسانوں ایک نعمت یہ بھی ہے کہ میں نے انہیں لکھنا سکھایا، جس سے علوم تک اس کی رسائی ہو سکے۔ اسی لیے اس کے بعد فرمایا وما یفترون، یعنی اس چیز کی قسم جو لکھتے ہیں۔ ابن عباس رضی اللہ عنہما سے اس کی تفسیر یہ بھی مرضی ہے کہ اس چیز کی جو جانتے ہیں۔ صوفی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مراد اس سے فرشتوں کا لکھنا ہے جو بندوں کے اعمال لکھتے ہیں، اور مفسرین کہتے ہیں کہ مراد اس سے وہ قلم ہے جو قدرتی طور پر چلا اور تقدیریں لکھیں۔ آسمان و زمین کی پیدائش سے 50,000 برس پہلے اور اس قول کی دلیل میں یہ جماعت وہ حدیثیں وارد کرتی ہے جو قلم کے ذکر میں مروی ہیں۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ قلم سے مراد وہ قلم ہے جس سے ذکر لکھا گیا۔ اخلاق نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے چند واقعات۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، آپ بحمد اللہ دیوانے نہیں جیسے کہ آپ کی قوم کے جاہل منکرین حق کہتے ہیں، بلکہ آپ کے لیے اجر عظیم ہے اور ثواب بے پانا ہے، جو نہ ختم ہو نہ ٹوٹے نہ کٹے، کیونکہ آپ نے حق رسالت ادا کر دیا ہے اور ہماری راہ میں سخت سے سخت مصیبتیں جھیلی ہیں، ہم آپ کو بے حساب بدلہ دیں گے۔ آپ بہت بڑے خلق پر ہیں، یعنی دین اسلام پر، اور بہترین ادب پر ہیں۔ ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ عنہا سے اخلاق نبوی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں سوال ہوتا ہے تو آپ جواب دیتی ہیں کہ رسول اللہ کا خلق یعنی اخلاق قرآن تھا۔ سعید رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، یعنی جیسے کہ قرآن میں ہے۔ یہ حدیث طبری میں ہے۔ نیز صحیح مسلم کی ایک حدیث میں ہے، صدیقہ رضی اللہ عنہا نے پوچھا، کیا تو نے قرآن نہیں پڑھا؟ سائل سعید بن ہشام رضی اللہ عنہ نے کہا، ہاں پڑھا ہے۔ آپ نے فرمایا، بس تو رسول اللہ کا خلق یعنی اخلاق قرآن کریم تھا، جسے ہم سورہ مزمل کی تفسیر میں بیان کریں گے انشاءاللہ تعالی۔ مطلب اس حدیث کا، جو کئی طرق سے مختلف الفاظ میں کئی کتابوں میں ہے، یہ ہے کہ ایک تو رسول اللہ کی جبلت اور پیدائش میں ہی اللہ تعالی نے پسندیدہ اخلاق، بہترین خصلتیں اور پاکیزہ عادتیں رکھی تھیں، تو اس طرح رسول اللہ کا عمل قرآن کریم پر ایسا تھا کہ گویا احکام قرآن کا مجسم عملی نمونہ آپ ہیں۔ ہر حکم کو بجا لانے اور ہر نہیں یعنی منع کردہ کام سے رک جانے میں رسول اللہ کی حالت یہ تھی کہ گویا قرآن میں جو کچھ ہے وہ آپ کی عادتوں اور آپ کے کریمانہ اخلاق کا بیان ہی ہے۔ انس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ میں نے رسول اللہ کی 10 سال سے خدمت کی، لیکن کسی دن اف تک نہیں فرمایا، کسی کرنے کے کام کو نہ کروں یا نہ کرنے کے کام کو کر گزروں تو بھی ڈانٹ ٹپٹ تو کجا، اتنا بھی نہ فرماتے کہ ایسا کیوں ہوا۔ یہ حدیث بخاری اور مسلم کی ہے، اور مسلم کی روایت میں ہے کہ رسول اللہ سب سے زیادہ خوش اخلاق تھے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہتھیلی سے زیادہ نرم نہ تو ریشم ہے نہ کوئی اور چیز۔ رسول اللہ کے پسینے سے زیادہ خوشبو والی چیز میں نے تو کوئی نہیں سونگی، نہ مشک اور نہ عطر۔ صحیح بخاری میں ہے کہ برا رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ سب سے زیادہ خوبصورت اور سب سے زیادہ خلیق یعنی اخلاق والے انسان تھے۔ رسول اللہ کا قد نہ تو بہت لمبا تھا نہ آپ پست قامت تھے۔ اس بارے میں اور بھی بہت سی حدیثیں ہیں۔ شمائل ترمذی میں عائشہ رضی اللہ عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھ سے نہ تو کبھی کسی خادم یا غلام کو مارا، نہ بیوی بچوں کو، نہ کسی اور کو۔ ہاں، اللہ تعالیٰ کی راہ کا جہاد الگ چیز ہے، جب کبھی دو کاموں میں آپ کو اختیار دیا جاتا تو آپ اسے پسند فرماتے جو زیادہ آسان ہوتا۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ اس یعنی اس آسان راہ میں کچھ گناہ ہوتا تو آپ اس سے بہت دور ہو جاتے۔ کبھی بھی رسول اللہ نے اپنا بدلہ کسی سے نہیں لیا،
ہاں یہ اور بات ہے کہ کوئی اللہ تعالیٰ کی حرمتوں کو توڑتا ہو تو آپ اللہ تعالیٰ کے احکام جاری کرنے کے لیے ضرور استقام لیتے ہیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ اے نبی، آپ اور آپ کے مخالف اور منکر ابھی ابھی جان لیں گے کہ دراصل بہکا ہوا اور گمراہ کون تھا۔ جیسے ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا، سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ، انہیں ابھی کل ہی معلوم ہو جائے گا کہ جھوٹا اور شیخ عباد شرارتی کون تھا۔ جیسے اور جگہ اللہ نے فرمایا، وَإِنَّا أَوْ إِيَّاكُمْ لَعَلَى هُدًى أَوْ فِي ضَلَالٍ مُبِينٍ، ہم یا تم ہدایت پر ہیں یا کھلی گمراہی پر۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، یعنی حقیقت قیامت کے دن کھل جائے گی۔ آپ سے مروی ہے کہ مفتون یعنی مجنون دیوانے کو کہتے ہیں، مجاہد رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ کا بھی یہی قول ہے۔ قتادہ رحمۃ اللہ علیہ وغیرہ فرماتے ہیں، یعنی کون شیطان سے نزدیک تر ہے؟ مفتون کے ظاہری معنی یہ ہے کہ جو حق سے بہک جائے اور گمراہ ہو جائے۔ ایوکم پر با کو اس لیے داخل کیا گیا ہے کہ دلالت ہو جائے کہ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ میں تبنین فعل ہے، تو تقریری عبارت کو ملا کر ترجمہ یوں ہو جائے گا کہ تم بھی اور وہ بھی اے نبی عنقریب جان لیں گے، تو آپ بھی اور وہ بھی بہت جلدی مفتون کی خبر دیں گے، واللہ اعلم۔ پھر آگے فرمایا کہ تم میں سے بہکنے والے اور راہ راست والے سب اللہ تعالیٰ پر ظاہر ہیں، اللہ کو خوب معلوم ہے کہ راہ راست سے کس کا قدم پھسل گیا ہے۔ فلا تطع المكذبين ودوا لو تدهن فيدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين سنسمه على الخرطوم۔ پس اے نبی، آپ جھٹلانے والوں کی نہ مانیے، وہ تو چاہتے ہیں کہ آپ ذرا ڈھیلے ہوں تو یہ بھی ڈھیلے پڑ جائیں، اور آپ کسی ایسے شخص کا بھی کہاں نہ مانیے جو زیادہ قسمیں کھانے والا، بے وقار، کمینہ، عیب گو، چول خور، بھلائی سے روکنے والا، حد سے بڑھ جانے والا گنہگار، گردن کش، پھر ساتھ ہی مشہور و بدنام۔ اس کی سرکشی صرف اس لیے ہے کہ وہ مال والا اور بیٹوں والا ہے۔ جب اس کے سامنے ہماری آیتیں پڑھی جا رہی ہیں تو کہہ دیتا ہے کہ یہ تو اگلوں کے قصے ہیں، ہم ہی اس کی ناک پر داغ دیں گے۔ سامعین، ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے۔ برے اخلاق کی مذمت۔ اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں کہ اے نبی، جو نعمتیں ہم نے آپ کو دی، جو صراط مستقیم اور خلق عظیم یعنی بہت عظیم اخلاق ہم نے آپ کو عطا فرمائے، اب آپ کو چاہیے کہ ہماری نہ ماننے والوں کی آپ نہ مانیں۔ ان کی تو عین خوشی ہے کہ آپ ذرا بھی نرم پڑھیں تو یہ کھیل کھیلیں، اور یہ بھی مطلب ہے کہ یہ چاہتے ہیں کہ آپ ان کے معبودان باطل کی طرف کچھ تو رخ کریں، حد سے ذرا سا تو ادھر ادھر ہو جائیں۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ زیادہ قسمیں کھانے والے کمینے شخص کی بھی آپ نہ مانیے، کیونکہ جھوٹے شخص کو اپنی ذلت اور کس بیانی کے ظاہر ہو جانے کا ڈر رہتا ہے، اس لیے وہ قسمیں کھا کھا کر دوسروں کو اپنا یقین دلانا چاہتا ہے، دھبا دھب قسموں پر قسمیں کھائے چلا جاتا ہے اور اللہ تعالیٰ کے ناموں کو بے موقع استعمال کرتا پھرتا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ مہین سے مراد کاذب یعنی جھوٹا شخص ہے۔ مجاہد رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں ضعیف دل والا ہے۔ حسن رحمہ اللہ کہتے ہیں حلاف مقابرہ کرنے والا اور مہین ضعیف و کمزور۔ ہمازن غیبت کرنے والا، چغل خور، جو ادھر کی ادھر لگائے اور ادھر کی ادھر تاکہ فساد ہو جائے، طبیعتوں میں بل اور دل میں بیر آ جائے۔ صحیح بخاری کی حدیث میں ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے راستے میں دو قبریں آ گئیں، آپ نے فرمایا ان دونوں کو عذاب ہو رہا ہے اور کسی بڑے امر پر نہیں، ایک تو پیشاب کرنے میں پردے کا خیال نہیں رکھتا تھا، دوسرا چغل خور تھا۔ بخاری کی ایک اور حدیث میں ہے، اللہ کے رسول فرماتے ہیں چغل خور جنت میں نہ جائے گا۔ صحیح مسلم کی روایت میں ہے کہ حذیفہ رضی اللہ عنہ نے یہ حدیث اس وقت سنائی تھی جب آپ سے کہا گیا کہ یہ شخص خفیہ پولیس کا آدمی ہے یعنی جاسوس ہے۔ مسلم احمد کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تمہیں نہ بتاؤں کہ تم میں سب سے بھلا شخص کون ہے؟ لوگوں نے کہا، ضرور ارشاد فرمائیے۔ فرمایا، وہ کہ جب انہیں دیکھا جائے اللہ تعالیٰ یاد آ جائیں۔
اب سن لو، سب سے بدتر شخص وہ ہے جو چغل خور ہو، دوستوں میں فساد ڈلوانے والا ہو، پاس صاف لوگوں کو تہمت لگانے والا ہو۔ ترمذی میں بھی یہ روایت ہے۔ پھر ان بد لوگوں کے اور ناپاک خصائل بیان ہو رہے ہیں کہ بھلائیوں سے باز رہنے والا اور باز رکھنے والا ہے، حلال چیزوں اور حلال کاموں سے ہٹ کر حرام خوری اور حرام کاری میں پڑتا ہے، گنہگار، بد کردار، محرمات کو استعمال کرنے والا، بدخو، بدگو، جمع کرنے والا اور نہ دینے والا ہے۔ مسلم احمد کی حدیث میں ہے کہ رسول اللہ نے فرمایا، جنتی لوگ گرے پڑے عاجز و ضعیف ہیں جو اللہ تعالیٰ کے ہاں اس بلند مرتبے پر ہیں کہ اگر وہ قسم کھا بیٹھیں تو اللہ تعالیٰ پوری کر دے، اور جہنمی لوگ سرکش، متکبر اور خود دین ہوتے ہیں۔ مسند احمد کی ایک روایت میں ہے، رسول اللہ نے فرمایا کہ جمع کرنے والے اور نہ دینے والے بدگور سخت خلق یعنی برے اخلاق والے۔ ذلیل کا مفہوم، ذلیل سے مراد بدنام ہے جو برائی میں مشہور ہو۔ لغت عربی میں ذلیل اسے کہتے ہیں جو کسی قوم میں سمجھا جاتا ہو لیکن دراصل اس کا نہ ہو۔ عرب شاعروں نے اسے اسی معنی میں وعدہ ہے یعنی جس کا نسب صحیح نہ ہو۔ کہا گیا ہے کہ مراد اس سے اخنس ابن شریق ثقفی ہے جو بنو زہرہ کا حلیف تھا، اور بعض کہتے ہیں یہ اسود ابن عبد یقود زہری ہے۔ اکرمہ رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، ولد الزنا یعنی زنا سے پیدا ہونے والی اولاد مراد ہے۔ یہ بھی بیان ہوا ہے کہ جس طرح ایک بکری جو تمام بکریوں میں سے الگ تھلگ اپنا چرا ہوا کان اپنی گردن پر لٹکائے ہوئے ہو تو وہ ایک نگاہ میں پہچان لی جاتی ہے، اسی طرح کافر مومنوں میں پہچان لیا جاتا ہے۔ اسی طرح کے اور بھی بہت سے اقوال ہیں، لیکن خلاصہ سب کا صرف اسی قدر ہے کہ ذلیل وہ شخص ہے جو برائی سے مشہور ہو، اور عموماً ایسے لوگ ادھر ادھر سے ملے ہوئے ہوتے ہیں جن کے صحیح نسب کا اور حقیقی باپ کا پتہ نہیں ہوتا۔ ایسوں پر شیطان کا غلبہ بہت زیادہ رہا کرتا ہے۔ مسلم احمد کی روایت میں ہے کہ زنا کی اولاد تین برے لوگوں کی برائی کا مجموعہ ہے اگر وہ بھی اپنے ماں باپ کے سے کام کریں۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا، اس شخص کی شرارتوں کی وجہ یہ ہے کہ یہ مالدار اور بیٹوں کا باپ بن گیا ہے۔ ہماری اس نعمت کا شکریہ ادا کرنا تو کہا، ہماری آیتوں کو جھٹلاتا ہے اور توہین کر کے کہتا پھرتا ہے کہ یہ تو پرانے افسانے ہیں۔ اور جگہ اللہ نے فرمایا، ذرنی ومن خلقت وحیدا الآیات، یعنی مجھے چھوڑ دو اور اسے جسے میں نے اکتا و تنہا پیدا کیا ہے اور بہت سا مال دیا ہے اور حاضر باش لڑکے دیے ہیں اور بھی بہت کشائش دے رکھی ہیں، پھر بھی اس کی تما ہے کہ میں اسے اور دوں، ہرگز ایسا نہیں ہو سکتا، یہ تو میری آیتوں کا مخالف ہے، میں اسے انقریب بدترین مصیبت میں ڈالوں گا۔ اس نے غور و فکر کر کے اندازہ لگایا، یہ تباہ ہو کتنی بری تجویز اس نے سوچی، میں پھر کہتا ہوں یہ برباد ہو، اس نے کیسی بری تجویز کی۔ اس نے پھر نظر ڈالی اور ترش رو ہو کر منہ بنا لیا، پھر منہ پھیر کر اینٹنے لگا اور کہہ دیا کہ یہ کلام اللہ تو پرانا نقل کیا ہوا جادو ہے، صاف ظاہر ہے کہ یہ انسانی کلام ہے، اس کی اس بات پر میں ابھی اسے سقر میں ڈالوں گا، اور تمہیں نبی کیا معلوم کہ سقر کیا ہے، نہ وہ کسی کو باقی رکھتی ہے نہ چھوڑتی ہے، جسم پر لپٹ جاتی ہے، اس پر 19 فرشتے متعین ہیں۔ چنانچہ اسی طرح یہاں بھی فرمایا کہ اس کی ناک پر ہم داغ لگائیں گے، یعنی اسے ہم اس قدر رسوا کریں گے کہ اس کی برائی کسی پر پوشیدہ نہ رہے گی، ہر ایک اسے جان پہچان لے گا، جیسے نشاندار ناک والے کو ایک نگاہ میں ہزاروں آدمیوں میں لوگ پہچان لیتے ہیں، اور جو داغ چھپائے گا تو چھپ نہ سکے گا۔ یہ بھی کہا گیا ہے کہ بدر والے دن اس کی ناک پر تلوار لگے گی، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ قیامت والے دن جہنم کی مہر لگے گی، یعنی منہ کالا کر دیا جائے گا، تو ناک سے مراد پورا چہرہ ہوا، واللہ اعلم۔ امام ابو جعفر ابن جریر الطبری رحمۃ اللہ علیہ نے تمام اقوال کو نقل کر کے فرمایا ہے کہ ان سب میں تطبیق اس طرح ہو جاتی ہے کہ یہ تمام امور اس میں ہو جائیں گے، یہ بھی ہوگا اور وہ بھی ہوگا، دنیا میں بھی رسوا ہوگا، سچ مچ ناک پر نشان لگے گا، آخرت میں بھی نشاندار مجرم بنے گا۔ پھر واقعی یہ ہے بھی بہت درست، انا بلوناہم کما بلونا اصحاب الجنۃ اذ اقسموا لیصرمنہا مصبحین ولا یستثنون فطاف علیہا طائف من ربک وہم نائمون
فأصبحت كالصريم فتنادوا مصبحين أن اغدوا على حرثكم إن كنتم صارمين فانطلقوا وهم يتخافتون ألا يدخلنها اليوم عليكم مسكين وغدوا على حرد قادرين فلما رأوها قالوا إنا لضالون بل نحن محرومون قال أوسطهم ألم أقل لكم لولا تسبحون قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض يتلاومون قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين عسى ربنا أن يبدلنا خيرا منها إنا إلى ربنا راغبون كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون بے شک ہم نے انہیں اسی طرح آزما لیا جس طرح ہم نے باغ والوں کو آزمایا تھا جبکہ انہوں نے قسمیں کھائیں کہ صبح ہوتے ہی اس باغ کے پھل اتار لیں گے اور انشاءاللہ تعالی نہ کہا پس اس پر آپ کے رب کی جانب سے ایک بلا چو طرف گھوم گئی اور یہ سو ہی رہے تھے پس وہ باغ ایسا ہو گیا جیسے کٹی ہوئی کھیتی صبح ہوتے ہی انہوں نے ایک دوسرے کو آوازیں دی کہ اگر تمہیں پھل اتارنے ہیں تو اپنی کھیتی پر سویرے ہی سویرے چل پڑو پھر یہ سب چپکے چپکے یہ باتیں کرتے ہوئے چلے کہ آج کے دن کوئی مسکین تمہارے پاس نہ آئے اور لبکے ہوئے صبح صبح پہنچ گئے سمجھ رہے تھے کہ ہم قابو پا گئے جب انہوں نے باغ کو دیکھا تو کہنے لگے یقیناً ہم راستہ بھول گئے نہیں نہیں بلکہ ہماری قسمت پھوٹ گئی ان سب میں جو بہتر تھا اس نے کہا کہ میں تم سے نہ کہتا تھا کہ تم اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی کیوں نہیں بیان کرتے تو سب کہنے لگے ہمارے رب پاک ہیں بے شک ہم ہی ظالم تھے پھر وہ ایک دوسرے کی طرف رک کر کے آپس میں ملامت کرنے لگے کہنے لگے ہائے افسوس یقیناً ہم سرکش تھے کیا عجب ہے کہ ہمارے رب ہمیں اس سے بہتر بدلہ دے دیں ہم تو اپنے رب سے ہی آرزو رکھتے ہیں یوں ہی آتی ہے آفت اور آخرت کی آفت بہت بڑی ہے کاش انہیں سمجھ ہوتی سامعین اب ان آیتوں کی تفصیل سماعت کیجیے باغ والوں کا تفصیلی واقعہ یہاں ان کافروں کی جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت کو جھٹلا رہے تھے مثال بیان ہو رہی ہے کہ جس طرح یہ باغ والے تھے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری کی اور اللہ تعالیٰ کے عذابوں میں اپنے آپ کو ڈال دیا یہی حالت ان کافروں کی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی نعمت یعنی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی پیغمبری کی ناشکری یعنی انکار نے انہیں بھی اللہ تعالیٰ کی ناراضی کا مستحق کر دیا ہے تو فرمایا ہے کہ ہم نے انہیں بھی آزما لیا جس طرح ہم نے باغ والوں کو آزمایا تھا جس باغ میں طرح طرح کے پھل میوے وغیرہ تھے ان لوگوں نے آپس میں قسمیں کھائی کہ صبح سے پہلے ہی پہلے رات کے وقت پھل اتار لیں گے تاکہ فقیروں مسکینوں اور سائلوں یعنی مانگنے والوں کو پتا نہ چلے جو وہ آ کھڑے ہوں اور ہمیں ان کو بھی دینا پڑے بلکہ تمام پھل اور میوے خود ہی لے آئیں گے اپنی اس تدبیر کی کامیابی پر انہیں غرور تھا اور اس خوشی میں پھولے ہوئے تھے یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کو بھی بھول گئے انشاءاللہ تک کسی کی زبان سے نہ نکلا اس لیے ان کی یہ قسم پوری نہ ہوئی رات ہی رات میں ان کے پہنچنے سے پہلے آسمانی آفت نے سارے باغ کو جلا کر خاص کر کر دیا ایسا ہو گیا جیسے سیاہ رات اور کٹی ہوئی کھیتی صبح کے وقت یہ آپس میں ایک دوسرے کو تانے دینے لگے کہ اگر پھل اتارنے کا ارادہ ہے تو اب دیر نہ لگاؤ سویرے ہی چل پڑو عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما فرماتے ہیں کہ یہ باغ انگور کا تھا اب یہ چپکے چپکے باتیں کرتے ہوئے چلے تاکہ کوئی سن نہ لے اور غریب غربا کو بتانے لگ جائے چونکہ ان کی سرگوشیاں اس اللہ تعالیٰ سے تو پوشیدہ نہیں رہ سکتی تھی جو دلی ارادوں سے بھی پوری طرح واقف رہتے ہیں وہ بیان فرماتے ہیں کہ ان کی وہ خفیہ باتیں یہ تھیں کہ دیکھو ہوشیار رہو کوئی مسکین بھنک پا کر کہیں آج نہ آ جائے ہرگز کسی فقیر کو باغ میں گھسنے ہی نہ دینا اب قوت و شدت کے ساتھ پختہ ارادے اور غریبوں پر غصے کے ساتھ اپنے باغ کو چلے یہ جانتے تھے کہ اب ہم پھلوں پر قابض ہیں ابھی اتار کر سب لے آئیں گے لیکن جب وہاں پہنچے تو ہکے بکے ہو گئے دیکھتے ہیں کہ لہلہاتا ہوا ہرا بھرا باغ میووں سے لدے ہوئے درخت اور پکے ہوئے پھل سب غارت اور برباد ہو چکے ہیں سارے باغ میں آندھی پھر گئی ہے
اور تمام باغ میں وہ سمیں جل کر کوئلہ ہو گیا ہے، کوئی پھل ابھی کے دام کا بھی نہیں رہا، ساری ترو تازگی یبوست یعنی سوکھے پن سے بدل گئی، باغ سارا کا سارا جل کر راکھ ہو گیا ہے، درختوں کے کالے کالے ڈراؤنے ٹھنڈ کھڑے ہوئے ہیں۔ تو پہلے تو سمجھے کہ ہم راستہ بھول گئے، کسی اور باغ میں چلے آئے، اور یہ مطلب بھی ہو سکتا ہے کہ ہمارا طریقہ کار غلط تھا جس کا یہ نتیجہ ہے۔ پھر بغور دیکھنے سے جب یہ یقین ہو گیا کہ باغ تو یہ ہمارا ہی ہے، تب سمجھ گیا اور کہنے لگے، ہے تو یہی لیکن ہم بدقسمت ہیں، ہمارے نصیب میں ہی اس کا پھل اور فائدہ نہیں۔ ان سب میں جو عدل و انصاف والا اور بھلائی و بہتری والا تھا وہ بول پڑا کہ دیکھو میں تو پہلے ہی تم سے کہتا تھا کہ تم انشاء اللہ کیوں نہیں کہتے۔ سدی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ان کے زمانے میں سبحان اللہ کہنا بھی انشاء اللہ کہنے کے قائم مقام تھا۔ امام ابن جریر رحمہ اللہ فرماتے ہیں کہ اس کے معنی ہی انشاء اللہ کہنے کے ہیں، اور یہ بھی کہا گیا ہے کہ ان کے بہتر شخص نے ان سے کہا کہ دیکھو میں نے تو تمہیں پہلے ہی کہہ دیا تھا کہ تم کیوں اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی اور اللہ کی حمد و ثنا نہیں کرتے۔ یہ سن کر اب وہ کہنے لگے کہ ہمارے رب پاک ہیں، بے شک ہم نے اپنی جانوں پر ظلم کیا، اب اطاعت بجا لائے جبکہ عذاب پہنچ چکا، اب اپنی تقصیر کو مانا جب سزا دے دی گئی، اب تو ایک دوسرے کو ملامت کرنے لگے کہ ہم نے بہت ہی برا کیا کہ مسکینوں کا حق مارنا چاہا پر اللہ تعالیٰ کی فرما برداری سے رک گئے۔ پھر سبوں نے کہا کہ کوئی شک نہیں ہماری سرکشی حد سے بڑھ گئی، اسی وجہ سے اللہ کا عذاب آیا۔ پھر کہتے ہیں شاید ہمارے رب ہمیں اس سے بہتر بدلہ دیں یعنی دنیا میں، اور یہ بھی ممکن ہے کہ آخرت کے خیال سے انہوں نے یہ کہا ہو، اللہ عالم۔ بعض علف کا قول ہے کہ یہ واقعہ اہل یمن کا ہے۔ سعید بن جبیر رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ بروان کے رہنے والے تھے جو صنعاء سے کچھ میل کے فاصلے پر ایک بستی ہے، اور مفسرین کہتے ہیں کہ یہ اہل حبشہ تھے، مذہباً اہل کتاب تھے، یہ باغ انہیں ان کے باغ کے ورثے میں ملا تھا۔ اس کا یہ دستور تھا کہ باغ کی پیداوار میں سے باغ کا خرچ نکال کر اپنے اور اپنے بال بچوں کے لیے سال بھر کا خرچ رکھ کر باقی نفع اللہ کے نام صدقہ کر دیا تھا۔ اس کے انتقال کے بعد ان بچوں نے آپس میں مشورہ کیا اور کہا کہ ہمارا باغ تو بیوقوف تھا جو اتنی بڑی رقم ہر سال ادھر ادھر دیتا تھا، ہم ان فقیروں کو اگر نہ دیں اور اپنا مال باقاعدہ سنبھال لیں تو بہت جلد دولت مند بن جائیں۔ یہ ارادہ انہوں نے پختہ کر لیا تو ان پر وہ عذاب آیا جس نے اصل مال بھی تباہ کر دیا اور بالکل خالی ہاتھ رہ گئے۔ پھر اللہ فرماتے ہیں جو شخص بھی اللہ تعالیٰ کے حکموں کا خلاف کرے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں بخل کرے یعنی کنجوشی، اور مسکینوں محتاجوں کا حق ادا نہ کرے اور اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرے، اس پر اسی طرح کے عذاب نازل ہوتے ہیں، اور یہ تو دنیاوی عذاب ہیں، آخرت کے عذاب تو ابھی باقی ہیں جو سخت تر اور بدتر ہیں۔ ان للمتقین عند ربهم جنات النعیم افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون ام لکم کتاب فیہ تدرسون ان لکم فیہ لما تخیرون ام لکم ایمان علینا بالغة الى یوم القیامة ان لکم لما تحکمون سلهم ایہم بذالک زعیم ام لہم شرکاء فلیأتوا بشرکائہم ان کانوا صادقین۔ پرہیزگاروں کے لیے ان کے رب کے پاس نعمتوں والی جنتیں ہیں، کیا ہم مسلمانوں کو مثل گنہگاروں کے کر دیں گے؟ تمہیں ہو کیا گیا ہے؟ کیسے فیصلے کر رہے ہو؟ کیا تمہارے پاس کوئی کتاب ہے جسے تم پڑھتے ہو کہ اس میں تمہاری من مانی باتیں ہوں؟ تم سے ہم نے کوئی ایسی قسمیں کھائی ہیں جو قیامت تک باقی رہیں کہ تمہارے لیے وہ سب ہے جو تم اپنی طرف سے مقرر کر لو؟ ان سے اے نبی پوچھئے کہ ان میں سے کون اس بات کا ذمہ دار اور دعوے دار ہے؟ کیا ان کے کوئی شریک ہیں؟ تو چاہیے کہ اپنے اپنے شریکوں کو لے آئیں اگر یہ سچے ہیں۔ سامعین ابھی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے۔ نیک اور گنہگار برابر نہ ہوں گے۔ گزشتہ آیتوں میں چونکہ دنیاوی جنت والوں کا حال بیان ہوا تھا اور اللہ تعالیٰ کی نافرمانی اور اللہ کے حکم کا خلاف کرنے سے ان پر جو بلا اور آفت آئی اس کا ذکر ہوا تھا، اس لیے اب ان متقی پرہیزگار لوگوں کا حال ذکر کیا گیا جنہیں آخرت میں جنتیں ملیں گی
جن کی نعمتیں نہ فنا ہوں گی نہ گھٹیں گی، نہ ختم ہوں گی نہ سڑیں گی نہ گلیں گی۔ پھر اللہ فرماتے ہیں، کیا ہو سکتا ہے کہ مسلمان اور گنہگار جزا میں اکٹھا ہو جائیں؟ قسم ہے زمین و آسمان کے رب کی کہ یہ نہیں ہو سکتا۔ کیا ہو گیا ہے، تم کس طرح یہ چاہتے ہو؟ کیا تمہارے ہاتھوں میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے اتری ہوئی کوئی ایسی کتاب ہے؟ خود تمہیں بھی محفوظ ہو اور اگلوں کے ہاتھوں تم پچھلوں تک پہنچی ہو، اور اس میں وہی ہو جو تمہاری چاہت ہے اور جو تم کہہ رہے ہو؟ یا ہمارا کوئی مضبوط وعدہ اور عہد تم سے ہے کہ تم جو کچھ کہہ رہے ہو وہی ہوگا، اور تمہاری یہ بیجا اور غلط خواہشیں پوری ہو کر رہیں گی؟ ان سے ذرا اے نبی پوچھئے تو صحیح کہ اس بات کا کون ضامن ہے اور کس کے ذمے کفالت ہے؟ نہ صحیح، تمہارے جو جھوٹے معبود ہیں انہی کو اپنی سچائی کے ثبوت میں پیش کرو۔ یوم یکشف عن ساق ویدعون الی السجود فلا یستطیعون خاشعة ابصارهم ترهقهم ذلہ وقد كانوا يدعون الى السجود وهم سالمون فذرني ومن يكذب بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون واملي لهم ان كيدي متين ام تسالهم اجرا فهم من مغرم مثقلون ام عندهم الغيب فهم يكتبون۔ جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی اور وہ سجدے کے لیے بلائے جائیں گے تو سجدہ نہ کر سکیں گے، نگاہیں نیچی ہوں گی اور ان پر ذلت و خواری چھا رہی ہوگی، حالانکہ یہ سجدے کے لیے اس وقت بھی بلائے جاتے تھے جبکہ سخی سالم تھے۔ مجھے اور اس کلام کے جھٹلانے والے کو چھوڑ دیجئے، ہم انہیں اس طرح آہستہ آہستہ کھینچیں گے کہ انہیں معلوم بھی نہ ہوگا، اور میں انہیں ڈھیل دوں گا، میری تدبیر بڑی مضبوط ہے۔ کیا تم اے نبی ان سے کوئی اجرت چاہتے ہو جس کے تاوان سے یہ دبے جاتے ہوں، یا کیا ان کے پاس علم غیب ہے جسے وہ لکھتے ہوں؟ سامعین ابن آیتوں کی تفسیر سماعت کیجئے۔ مجرم روز قیامت سجدہ نہ کر پائے گا۔ گزشتہ آیتوں میں بیان ہوا تھا کہ پرہیزگار لوگوں کے لیے نعمتوں والی جنتیں ہیں، اس لیے یہاں بیان ہو رہا ہے کہ یہ نعمتیں انہیں کب ملیں گی۔ تو فرمایا کہ اس دن جس دن پنڈلی کھول دی جائے گی، یعنی قیامت کے دن، جو دن بڑی ہولناکیوں والا، زلزلوں والا، امتحان والا اور آزمائش والا اور بڑے بڑے اہم امور کے ظاہر ہونے کا دن ہوگا۔ صحیح بخاری میں ہے، اس جگہ ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ کی یہ حدیث ہے کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، فرماتے تھے کہ ہمارے رب اپنی پنڈلی کھول دیں گے، پس ہر مؤمن مرد اور ہر مؤمن عورت سجدے میں گر پڑے گی۔ ہاں، دنیا میں جو لوگ دکھانے سنانے کے لیے سجدہ کرتے تھے وہ بھی سجدہ کرنا چاہیں گے، لیکن ان کی کمر تختے کی طرح ہو جائے گی، ہمیں سجدہ نہ کر سکیں گے۔ یہ حدیث بخاری و مسلم دونوں میں ہے، اور دوسری کتابوں میں بھی ہے جو کئی کئی سندوں سے الفاظ کے ہیر پھیر کے ساتھ مروی ہے، اور یہ حدیث مطول ہے، یعنی بہت لمبی اور مشہور ہے۔ سرکش نظریں نہ اٹھا سکیں گے۔ پھر آگے اللہ نے فرمایا، آج کے دن ان لوگوں کی آنکھیں اوپر کو نہ اٹھیں گی اور ذلیل و پست ہو جائیں گے، کیونکہ دنیا میں بڑے سرکش اور کبر و غرور والے تھے۔ صحت اور سلامتی کی حالت میں دنیا میں جب انہیں سجدے کے لیے بلایا جاتا تھا تو رک جاتے تھے، جس کی سزا یہ ملی کہ آج سجدہ کرنا چاہتے ہیں لیکن نہیں کر سکتے، پہلے کر سکتے تھے مگر نہیں کرتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کی تجلی یعنی پنڈلی کو دیکھ کر مؤمن سب سجدے میں گر پڑیں گے، لیکن کافر و منافق سجدہ نہ کر سکیں گے، کمر تختہ ہو جائے گی، جھکے گی نہیں، بلکہ پیٹ کے بل چک گر پڑیں گے۔ یہاں بھی ان کی حالت مؤمنوں کے خلاف تھی، وہاں بھی خلاف ہی رہے گی۔ پھر فرمایا، مجھے اور میری اس حدیث یعنی قرآن کے جھٹلانے والوں کو تو اے نبی چھوڑو، اس میں بڑی وعید ہے اور سخت ڈانٹ ہے کہ تو ٹھہر جا، میں آپ ان سے نمٹ لوں گا۔ اے نبی، دیکھو تو صحیح کہ کس طرح بتدریج میں یہ پکڑتا ہوں، یہ اپنی سرکشی اور غرور میں بڑھتے جائیں گے، میری دین کے راز کو نہ سمجھیں گے، اور پھر ایک دم یہ پاپ کا گڑا پھوٹے گا اور میں اچانک انہیں پکڑ لوں گا، میں انہیں بڑھاتا رہوں گا، یہ بدمست ہوتے چلے جائیں گے، وہ اسے کرامت سمجھیں گے، حالانکہ ہوگی وہ اہانت۔ جیسے اور جگہ اللہ نے فرمایا، اَيَحْسَبُونَ أَنَّمَا نُمِدُّهُمْ إِلَى آخِرِ الْآيَةِ، یعنی کیا یہ کافر، ان کا گمان ہے کہ مال و اولاد کا بڑھنا ان کے لیے ہماری جانب سے کسی بھلائی کی بنا پر ہے؟ نہیں، بلکہ یہ بے شعور ہیں۔ ایک اور جگہ اللہ نے فرمایا،
فلما نسوا ما ذكروا به الى اخر الايه. یعنی جب یہ ہمارے واز و پند کو بھلا چکے تو ہم نے ان پر تمام چیزوں کے دروازے کھول دیے یہاں تک کہ انہیں جو دیا گیا تھا اس پر اترانے لگے تو ہم نے انہیں ناگہانی پکڑ لیا اور ان کی امیدیں منقطع ہو گئیں. یہاں بھی ارشاد ہوتا ہے کہ میں انہیں ڈھیل دوں گا, بڑھاؤں گا اور اونچا کروں گا. یہ میرا داؤ ہے اور میری تدبیر میرے مخالفوں اور میرے نافرمانوں کے ساتھ بڑی ہے. بخاری اور مسلم میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اللہ تعالیٰ ظالم کو مہلت دیتے ہیں پھر جب پکڑتے ہیں تو چھوڑتے نہیں. پھر آپ نے یہ آیت پڑھی, وَكَذَلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ إِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ إِنَّ أَخْذَهُ أَلِيمٌ شَدِيدٌ. یعنی اسی طرح ہے آپ کے رب کی پکڑ اے نبی, جب وہ پکڑتے ہیں تو بڑی دردناک اور بہت سخت ہوتی ہے. پھر فرمایا کہ اے نبی تم ان سے اجرت اور بدلہ تو مانگتے ہی نہیں جو ان پر بھاری پڑتا ہو اور جس کے تاوان سے یہ جھکے جاتے ہیں یعنی بوجھ سے, نہ ان کے پاس کوئی علم غیب ہے جسے لکھ رہے ہوں. ان دونوں جملوں کی تفصیل سورہ والطور میں گزر چکی ہے. خلاصہ مطلب یہ ہے کہ اے نبی آپ انہیں اللہ عز و جل کی طرف بغیر اجرت اور بغیر مال طلبی کے اور بغیر بدلے کی چاہت کے بلا رہے ہیں. آپ کی غلط سوائے ثواب حاصل کرنے کے اور کوئی نہیں, تو اس پر بھی یہ لوگ صرف اپنی جہالت اور سرکشی کی وجہ سے آپ کو جھٹلا رہے ہیں. فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم لولا أن تداركه نعمة من ربه لنبذ بالعراء وهو مذموم فاجتباه ربه فاجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بس اے نبی آپ اپنے رب کے حکم کا صبر سے انتظار کیجیے اور مچھلی والے کی طرح یعنی یونس علیہ السلام کی طرح نہ ہو جائیے جبکہ انہوں نے غمگینی کی حالت میں دعا کی. اگر انہیں ان کے رب کا احسان نہ پا لیتا تو یقیناً وہ برے حالوں میں بنجر زمین میں ڈال دیے جاتے. انہیں ان کے رب نے پھر نوازا اور انہیں نیک کاروں میں کر دیا. یقیناً ان منکروں کی چاہت ہے کہ اپنی تیز نگاہوں سے اے نبی تمہیں پھسلا دیں. یہ جب کبھی قرآن سنتے ہیں تو کہہ دیتے ہیں یہ تو ضرور دیوانہ ہے. در حقیقت یہ قرآن تو تمام جہان والوں کے لیے سراسر نصیحت ہی ہے. سامعین اگلی آیتوں کی تفسیر سماعت کیجیے. یونس علیہ السلام کا واقعہ. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں, اے نبی اپنی قوم کی ایذا پر اور ان کے جھٹلانے پر صبر و سہار کرو, عنقریب اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہونے والا ہے. آخر کار آپ کا اور آپ کے ماتحتوں یعنی آپ کے تابع داروں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کا ہی غلبہ ہوگا دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. دیکھو تو مچھلی والے نبی کی طرح نہ ہونا. اس سے مراد یونس ابن متی علیہ السلام ہے. جبکہ وہ اپنی قوم پر غضبناک ہو کر نکل کھڑے ہوئے پھر جو ہوا تو ہوا, یعنی آپ کا جہاز میں سوار ہونا, مچھلی کا آپ کو نکل جانا اور سمندر کی تہ میں بیٹھ جانا اور اس تہ بتہ اندھیریوں میں اس قدر نیچے آپ کا سمندر کو اللہ تعالیٰ کی پاکیزگی بیان کرتے ہوئے سننا اور خود آپ کا ہی پکارنا اور لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین پڑھنا, پھر آپ کی دعا کا قبول ہونا اور اس سے نجات پانا وغیرہ, جس واقعے کا مفصل بیان پہلے گزر چکا ہے جس کے بیان کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا ارشاد ہے کہ ہم اسی طرح ایمانداروں کو نجات دیا کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اگر وہ یعنی یونس علیہ السلام تسبیح نہ کرتے مچھلی کے پیٹ میں تو قیامت تک اسی کے پیٹ میں پڑے رہتے. یہاں بھی فرمان ہے کہ جب انہوں نے یعنی یونس نے غم اور دکھ کی حالت میں ہمیں پکارا, پہلے بیان ہو چکا ہے کہ یونس علیہ السلام کی زبان سے نکلتے ہی یہ کلمہ عرش پر پہنچا. فرشتوں نے کہا, اللہ تعالیٰ اس کمزور اور غیر معروف شخص کی آواز تو ایسی معلوم ہوتی ہے جیسے پہلے کی سنی ہوئی ہو. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا, کیا تم نے اسے پہچانا نہیں؟ فرشتوں نے عرض کیا, نہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, یہ میرے بندے یونس علیہ السلام کی آواز ہے. فرشتوں نے کہا, اے ہمارے رب پھر تو آپ کا یہ بندہ وہ ہے جس کے اعمال صالحہ ہر روز آسمانوں پر چڑھتے رہے, جس کی دعائیں ہر وقت قبولیت کا درجہ پاتی رہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, سچ ہے,
فرشتوں نے کہا کہ اے ارحم الراحمین، ان کی آسانیوں کے وقت کے نیک اعمال کی بنا پر انہیں اس سختی سے نجات عطا فرمائیے. چنانچہ ارشاد باری ہوا کہ اے مچھلی تو انہیں اگل دے، اور مچھلی نے انہیں کنارے پر آ کر اگل دیا. یہاں بھی یہی بیان ہو رہا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انہیں پھر برگزیدہ بنا لیا اور نیک وکاروں میں کر دیا. مسند احمد میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ کسی کو لائق نہیں کہ وہ اپنے آپ کو یونس ابن مکہ علیہ السلام سے افضل بتائے. بخاری و مسلم میں بھی یہ حدیث ہے، بس کچھ الفاظ کے ہیر پھیر ہے. کسی روایت میں اس طرح ہے کہ مجھے یونس ابن مکہ علیہ السلام سے افضل مت بتاؤ. یہ اس لیے کہ کہیں لوگ اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان سے ایسا نہ کہنے لگیں کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مچھلی والے کی طرح نہ ہو جانا، کہ اس میں یونس علیہ السلام کی برائی اور مذمت سی نکلتی ہے. اگلی آیت کا مطلب یہ ہے کہ آپ کے بغض و حسد کی وجہ سے یہ کفار تو اے نبی اپنی آنکھوں سے گھور گھور کر آپ کو پھسلا دینا چاہتے ہیں. اگر اللہ تعالیٰ کی طرف سے حمایت اور بچاؤ نہ ہوتا تو یقیناً یہ تو ایسا کر گزرتے. اس آیت میں دلیل ہے اس امر پر کہ نظر کا لگنا اور اس کی تاثیر کا اللہ کے حکم سے ہونا حق ہے، جیسا کہ بہت سی احادیث میں بھی جو کئی کئی سندوں سے مرضی ہیں. نظر بد کا علاج اور بدشگونی کی مذمت. مسند احمد میں ہے کہ الو اور نظر میں کچھ بھی حق نہیں، سب سے اچھا شگون فال ہے. یہ حدیث ترمذی میں بھی ہے اور امام ترمذی اسے غریب کہتے ہیں. ایک اور روایت میں ہے کہ کوئی ڈر خوف الو اور نظر میں نہیں، اور نیک فال سب سے زیادہ سچا فال ہے. یہ تمام روایتیں مسند احمد ترمذی وغیرہ کی ہیں. نظر بد سے بچاؤ کے چند مفید عملیات. صحیح مسلم میں ہے رسول اللہ نے فرمایا نظر حق ہے، اگر کوئی چیز تقدیر سے سبقت کرنے والی ہوتی تو نظر کر جاتی. جب تم سے غسل کرایا جائے تو غسل کر لیا کرو. مصنف عبدالرزاق میں ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حسن اور حسین رضی اللہ عنہما کو ان الفاظ کے ساتھ اللہ کی پناہ لے دیتے، اعوذکما بکلمات اللہ التامتی من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، یعنی تم دونوں کو اللہ تعالیٰ کے بھرپور کلمات کی پناہ میں سونپتا ہوں، ہر شیطان سے اور ہر ایک زہریلے جانور سے اور ہر ایک لگ جانے والی نظر سے. اور فرماتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے دونوں بیٹوں اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام کو انہی الفاظ سے اللہ تعالیٰ کی پناہ میں دیا کرتے تھے. یہ حدیث سنن میں اور بخاری میں بھی ہے. ابن ماجہ میں ہے کہ سہل بن حنیف رضی اللہ عنہ غسل کر رہے تھے. عامر بن ربیعہ رضی اللہ عنہ کہنے لگے کہ میں نے تو آج تک ایسا جسم کسی پردہ نشین کا بھی نہیں دیکھا، پس ذرا سی دیر میں وہ بے ہوش ہو کر گر پڑے. لوگوں نے رسول اللہ سے کہا یا رسول اللہ ان کی خبر لیجیے، یہ تو بے ہوش ہو گئے. رسول اللہ نے فرمایا کسی پر تمہارا شک بھی ہے؟ لوگوں نے عرض کیا ہاں عامر بن ربیعہ پر. رسول اللہ نے فرمایا تم میں سے کیوں کوئی اپنے بھائی کو قتل کرتا ہے؟ جب تم میں سے کوئی اپنے بھائی کی کسی ایسی چیز کو دیکھے کہ اسے بہت اچھی لگے تو اسے چاہیے کہ اس کے لیے برکت کی دعا کرے. پھر پانی منگوا کر عامر بن ربیعہ سے فرمایا کہ تم وضو کرو. منہ اور کوہنیوں تک ہاتھ اور گھٹنے اور تہبند کے اندر کا حصہ جسم دھو ڈالو. دوسری روایت میں ہے کہ آپ نے فرمایا برتن کو اس کی پیٹھ کے پیچھے سے اوندھا دو. نسائی وغیرہ میں بھی یہ روایت موجود ہے. ابو سعید رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ جنات کی اور انسانوں کی نظر بد سے پناہ مانگا کرتے تھے. جب سورہ معوذتین یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس نازل ہوئیں تو رسول اللہ نے انہیں لے لیا اور سب کو چھوڑ دیا. مسلم وغیرہ میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہا اے نبی کیا آپ بیمار ہیں؟ آپ نے فرمایا ہاں. تو جبرائیل علیہ السلام نے کہا بسم اللہ ارقیک، میں اللہ کے نام کے ساتھ آپ پر دم کرتا ہوں، من کل شیء یؤذیک، ہر اس چیز سے جو آپ کو اذیت پہنچاتی ہے، من شر کل نفس وعین، ہر جان کے شر سے اور ہر نظر بد سے، واللہ یشفیک، اللہ تعالیٰ آپ کو شفا دیں گے، بسم اللہ ارقیک، میں اللہ کے نام کے ساتھ آپ پر دم کرتا ہوں. بعض روایات میں کچھ الفاظ کا ہیر پھیر ہے. بخاری و مسلم کی حدیث میں ہے کہ یقیناً نظر کا لگ جانا برحق ہے. ترمذی وغیرہ میں ہے کہ اسماء رضی اللہ عنہا نے عرض کیا اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم
جعفر کے بچوں کو نظر لگ جایا کرتی ہے تو کیا میں کچھ دم کرا لیا کروں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ہاں اگر کوئی چیز تقدیر سے سبقت کر جانے والی ہوتی تو وہ نظر ہوتی۔ عائشہ رضی اللہ عنہ کو بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نظر بد سے دم کرنے کا حکم مرضی ہے، جیسا کہ بخاری میں ہے۔ مسند احمد کی حدیث میں بھی ہے کہ سہل اور عامر رضی اللہ عنہما والا قصہ جو ابھی گزرا ہے قدر تفصیل کے ساتھ مرضی ہے۔ بعض روایات میں مسند کی یہ بھی ہے کہ یہ دونوں بزرگ غسل کے ارادے سے چلے اور عامر ابن ربیعہ رضی اللہ عنہ پانی میں غسل کے لیے اترے اور ان کا بدن دیکھ کر سہل ابن حنیف رضی اللہ عنہ کی نظر لگ گئی اور وہ وہیں پانی میں خرخراہٹ کرنے لگے۔ میں نے تین مرتبہ آوازیں دی لیکن جواب نہ ملا۔ میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور واقعہ سنایا۔ آپ خود تشریف لائے اور تھوڑے سے پانی میں کھچ کھچ کرتے ہوئے تہبند اونچا اٹھائے ہوئے وہاں تک پہنچے اور ان کے سینے میں ہاتھ مارا اور دعا کی، اللہم اصرف عنہ جرہا وبردہا ووصبہا، کہ اے اللہ آپ اس سے اس کی گرمی اور سردی اور تکلیف دور کر دیجیے۔ پھر آگے اللہ فرماتے ہیں کہ جہاں یہ کافر اپنی حقارت بھری نظریں آپ پر نبی ڈالتے ہیں وہاں اپنی تانہ آمیز زبان بھی آپ پر کھولتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو قرآن لانے میں مجنون یعنی دیوانے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان کے جواب میں فرماتے ہیں کہ قرآن تو اللہ تعالیٰ کی طرف سے تمام عالم کے لیے نصیحت نامہ ہے۔ سامعین، الحمدللہ سورہ قلم کی تفسیر مکمل ہوئی۔